بہنوں بھائیوں، حسینوں کی نگاہوں میں نوجوانوں کی زبان پر زیورات کی دنیا کا لیڈر نام ایم ایس جویلر حیدر گڑا بشیر باغ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حج 2020 آج کا دن جو چیف گیسٹ ہیں، چیف سیکرٹری اجے مشرا صاحب کو، حج کمیٹی کے چیئرمین جناب مسیح اللہ خان صاحب کو، ایم این سی سلیم صاحب کو، جناب خمر الدین مائنارٹیز کمیشن کے چیئرمین صاحب کو، آل دی اسٹیٹ حج کمیٹی ممبرس عقیل صاحب، عبد اللہ صاحب، شفیع صاحب اینڈ عارف صاحب، تمام ساتھیوں، میڈیا کے دوستوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حج 2020، سم بیسک انفارمیشن آپ سے میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ٹوٹل اپلیکیشن ریسیو 10,752، اس میں سے جنرل کیٹیگری کا ہے 10,000 464 ہے۔ فیمیل کیٹیگری 45+ ایج، وہ کیٹیگری میں 8 اپلیکیشنس آئے ہیں۔ نمبر آف انفینٹس 23 ہے۔ یہ سال سینٹرل حج کمیٹی سے تلنگانہ اسٹیٹ کا جو کوٹا ہے 4,341، اس میں سے ریزرو سیٹس ہے 472، ہم مائنس کریں گے، جو ریمیننگ سیٹس ہیں 3,869 کے لیے ڈسٹرکٹ وائز ہم آج پورا کنڈکٹ کریں گے۔ آن لائن میں ہمارے چیف سیکرٹری اسپیشل چیف سیکرٹری صاحب اسٹارٹ کریں گے۔ اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ کٹ آف ڈیٹ ہے ایڈوانس حج اماؤنٹ بھرنے کے لیے، بھرتی کرنے کے لیے 15 فروری لاسٹ ڈیٹ ہے۔ فرسٹ بیلنس اماؤنٹ وہ بھرتی کرنے کے لیے 15 مارچ لاسٹ ڈیٹ ہے۔ یہ پورا ہونے کے بعد انشاءاللہ پورا حاجیوں کو ہم حج کیمپ کنڈکٹ کریں گے انشاءاللہ۔ لاسٹ ایئر 2019 میں حج کیمپ بہت سکسیزفلی ہم کنڈکٹ کیے ہیں، تھینکس ٹو ہمارے جو بھی ڈائنامک ٹیم ہیں، ہمارے ڈائنامک چیئرمین مسیح اللہ خان صاحب ہیں، ہمارے حج کمیٹی کے ممبرس ہیں اینڈ آل مائی جو حج کمیٹی کے اسٹاف ہیں، والنٹیئرس ہیں، بہت اچھا ایک ٹیم، ڈائنامک ٹیم ہے الحمد للہ۔ یہ سال بھی ہم اچھے طریقے سے حج کیمپ کنڈکٹ کرنے کی کوشش کریں گے، پورے سے پورا اچھا فیسلٹیز دینے کے لیے ہم ان شاء اللہ کوشش کریں گے۔ یہ حج کیمپس جو ٹریننگ پروگرام ہے 20 فروری سے اسٹارٹ ہوئے گا۔ اینڈ بیفور تلنگانہ حج کوٹا تھا تلنگانہ اسٹیٹ کا اونلی 3,700، تلنگانہ اسٹیٹ بننے کے بعد حج کا جو کوٹا ہے